يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد وإذا قال تبارك وتعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم محترم حاضرين جماعة اور بردان شین خواتین الإسلام ابھی میں خطبہ مسنونہ کے بعد آپ لوگوں کے سامنے سورۃ الزمر کی ایک مشہور آیت تلاوت کیا ہوں انشاء اللہ العزیز اللہ رب العالمین کی توفیق سے اس کے فضل و کرم سے اس کی مہربانی سے مختصر وقت میں قرآن اور سنت کی روشنی میں کچھ اہم باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں گی اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین حاضرین اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو جو کثرت گناہ کی وجہ سے بہت زیادہ گناہ کرنے کی وجہ سے اللہ کی رحمت اور اللہ کی ذات سے نا امید ہو گیا ہے مایوس ہو گیا ہے
ایسے لوگوں کے لیے، ایسے گنہگاروں کے لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس نہ ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، یقینا اللہ رب العالمین تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے، ان اللہ الغفور الرحیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ گناہوں کو بخشنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ حاضر گرامی، انسان بنیادی طور پر انسان کی پیدائش بڑی کمزور پیدائش ہے، انسان بہت جلدی گھبرا جاتا ہے، کچھ بھی مصیبت آتی ہے، کچھ بھی پریشانی آتی ہے، انسان گھبرا جاتا ہے، خلق الانسان ضعیفا، انسان کی پیدائش بہت کمزور، اور گھبراہٹ کا شکار ہونے کے بعد وہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے، اللہ کی مہربانی سے مایوس ہو جاتا ہے، نا امیدی کا شکار ہو جاتا ہے، اور یہ کئی معاملات میں ہے، اس کی بہت ساری صورتیں، مثال کے طور پر انسان بیمار پڑتا ہے، شفا یاب ہوتا ہے، پھر سے بیمار پڑ جاتا ہے، کوئی بڑی بیماری آ جاتی ہے، آپریشن ہوتا ہے، ابھی وہ آپریشن اس کا سوکھا بھی نہیں ہے زخم، پھر سے اور ایک بیماری آ جاتی ہے، یا پھر یہ ہو کہ وہ صحت یاب ہوا، گھر میں دوسرے بیمار پڑ گئے، دوسرا صحت یاب ہوا تو تیسرا بیمار پڑ گیا، اس طرح ایک سلسلہ چلتے رہتا ہے، تو انسان مسلسل بیماری کی وجہ سے ناامیدی کا شکار ہو جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، یا پھر انسان کی تجارت میں گھاٹا ہوتا ہے، نقصان ہوتا ہے، خسارہ ہو جاتا ہے، یہ ہوتے رہتا ہے انسان کو، تو لگاتار گھاٹا ہونے کی وجہ سے، نقصان ہونے کی وجہ سے انسان مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے، کبھی انسان پر کسی طرح کی کوئی بڑی پریشانی آ جاتی ہے، اس پر بھی انسان مایوس ہو جاتا ہے، ناامید ہو جاتا ہے، اسی طرح انسان کے گناہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، گناہ پر گناہ کرنے کی وجہ سے بھی انسان بہت زیادہ مایوس ہو جاتا ہے، اسی طرح انسان قحط سالی کی وجہ سے، بارش شدت ہونے کی وجہ سے، خاص طور پر کسان لوگ جن کی زندگی کا دار و مدار کھیتی باڑی پر ہوتا ہے، کھیتیاں سوکھ جانے کی وجہ سے، فصلیں تباہ ہونے کی وجہ سے مایوس ہو جاتا ہے، تو بہت ساری شکلیں ہیں مایوس ہونے کی، بہت ساری صورتیں، یہ انسان، ایسے انسان کو اللہ رب العالمین نے پکارا ہے، آواز دی ہے کہ حالات کیسے بھی ہوں، حالات کس طرح بھی بدل جائے، پریشان کن حالت آ جائے، ایک مومن کو، ایک مسلمان کو، ایک موحد کو، ایک توحید والے کو کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، رب العالمین کی رحمت کی امید لے کر اسے زندگی گزارنا چاہیے، رب کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ حاضر گرامی، انشاءاللہ بھائی آج کے خطبے میں آپ کے سامنے اسی موضوع کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ۔ حاضرین، انسان جو مایوس ہوتا ہے اس میں سے جیسے کہ میں نے بتایا کثرت گناہ کی وجہ سے بہت زیادہ گناہ ہیں، گناہوں کا پہاڑ، اور جب انسان اپنی پچھلی زندگی کو دیکھتا ہے اور اپنے گناہوں کو دیکھتا ہے تو پریشان ہو اٹھتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے آواز دی، یہ آیت پڑھیے، ایک گنہگار جب اس آیت پہ پڑھتا ہے اور اس آیت کو سمجھتا ہے تو پھر اس سے مایوسی ختم ہو جاتی ہے، رب کے دربار میں آ کر وہ اللہ کے سامنے عاجزی اور انکساری کرتا ہے اور اس کے سارے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے۔ نہ صرف یہ کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے بلکہ اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ ہم نے جو کچھ گناہ کیا تھا ہمارے سارے گناہ گناہ کے نیکیوں میں بدل گئے، وہ گناہوں کا پہاڑ اور نیکیوں کا پہاڑ بن چکا ہے، اللہ اکبر، یہ رب کی مہربانی ہے اور رب کی مہربانی کی وسعت ہے کہ ہمارے سارے گناہ معاف ہو گئے اور ہمارے گناہ نیکیوں میں تبدیل ہو گئے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میں نے
خطبہ میں آیت بولا تھا سورہ زمر کی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم آپ فرما دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا عبادی الذین اسرفوا اے میرے وہ بندے جنہوں نے اپنے اوپر گناہ کر کے اپنے اوپر زیادتی کر دی ہے اپنے اوپر زیادتی کی ہے اپنے اوپر ظلم کیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی مہربانی سے اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا بے شک اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا انه هو الغفور بے شک وہ بہت زیادہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے اور رحیم اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے یعنی گناہ کو معاف بھی کرے گا رب العالمین اور گناہوں کو نیکیوں میں بدل کر تم پر رحم کرے گا مہربانی کرے گا تو اس شخص کو خدا کی قسم کی وجہ سے رب کی رحمت سے مایوس ہو رہا ہے اس آیت کو پڑھ کر اسے مایوسی کو ہٹا دینا چاہیے ناامیدی کو ختم کر دینا چاہیے اور اللہ رب العالمین کی امید کے ساتھ اسے زندگی گزارنی چاہیے حاضرین انسان کتنا بڑا گناہ کیوں نہ کر لے سب سے بڑا گناہ جو شرک کا گناہ ہے اس سے بڑا گناہ اور کوئی نہیں ہے اگر شرک کا گناہ کرتا ہے اور شرک کر کے بھی اللہ کے دربار میں وہ عاجزی کرتا ہے توبہ کرتا ہے استغفار کرتا ہے پھر سے شرک نہ کرنے کا عزم کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے شرک جیسے بڑے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے اللہ رب العالمین کی ذات اتنی مہربان ہے کہ ایک شخص ننام میں قتل کرتا ہے بلکہ 100 قتل کرنے کے بعد بھی اس کے دل کے اندر توبہ کی خواہش اٹھتی ہے توبہ کرنے کی طلب اٹھتی ہے اور پھر اللہ رب العالمین اس کے گناہ کو معاف فرما کر اسے جنت کا مستحق بنا دیتا ہے رب العالمین کی ذات اتنی مہربان ہے رب کی مہربانی اتنی زیادہ وسیع ہے کہ 100 قتل کرنے والے کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے حاضرین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک انتہائی برا شخص بہت زیادہ برا حدیث کے الفاظ میں اس کے بڑھاپے کی جو علامت بتا دی گئی ہے کہ ان کی پلکیں چھوٹ گئی تھی پلکیں لٹک رہی تھی اتنے زیادہ وہ برا ہو گئی تھی اور انہوں نے اپنی زندگی میں صرف گناہ ہی گناہ کیا تھا ہر طرح کا گناہ کوئی گناہ انہوں نے نہیں چھوڑا تھا دربار رسالت میں حاضر ہوئی اور کہا یا رسول اللہ أرأيت رجلاً عمل الدرب كلها فلم يترك منها شيئا فهل له من توبة؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے ایک شخص سارے گناہ کیا ہے کسی گناہ کو نہیں چھوڑا ہے ہر قسم کا گناہ اس نے کیا ہے آپ بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس شخص کے لیے توبہ کی کوئی گنجائش ہے فہل لہ من توبہ کیا اس کے لیے توبہ کی کوئی گنجائش ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ سوال پوچھنے والا ہی خود گنہگار ہے فرمایا آپ نے حل اسلمت کیا تم مسلمان ہو چکے ہو اسلام قبول کر چکے ہو انہوں نے کہا نہیں بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گواہی دی کہا قال اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وانك رسول الله قال نعم کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں انہوں نے شہادت کی گواہی دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی گواہی دی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تفعل الخيرات وتترك السيئات فيجعلهن الله لك خيرات كلهن الله اکبر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج تک کی زندگی میں نیکیاں کرتے رہنا گناہ کو چھوڑ دینا اللہ رب العالمین تمہارے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا وہ شخص سنے ہم سے زیادہ خوش ہوئے اور جانے سے پہلے انہوں نے کہا وفجراتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اتنے بڑے بڑے گناہ جو میں نے زندگی میں کیا ہے کیا سارے گناہ میرے معاف ہو جائیں گے میرے سارے قسم فجور معاف ہو جائیں گے میرے سارے بڑے گناہ معاف ہو جائیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تمہارے سارے گناہ اللہ معاف فرما دیں گے انہوں نے کہا اللہ اکبر تکبیر کا نعرہ بلند کرتے ہوئے جانے لگے فلاں زاد علی کبیر حتی جوارا یہاں تک کہ انہوں نگاہوں سے وجب ہو گئی نگاہوں سے غائب ہو گئے مطلب یہ کہ وہ شخص جو زندگی بھر بڑھاپے تک گناہوں پر گناہ کیا ہے کوئی گناہ انہوں نے نہیں چھوڑا ہے وہ بھی اگر اللہ
انسان اپنی زندگی میں جو مایوس ہوتا ہے نا امید ہوتا ہے اس کی دوسری صورت ہوتی ہے تکلیفیں بڑھ جانے کی وجہ سے پریشانیاں بڑھ جانے کی وجہ سے اور انسان کی زندگی میں تکلیفیں آتی ہیں دوستو پریشانیاں آتی ہیں کون انسان کون سا انسان ایسا انسان گزرا ہوگا ایسا انسان کوئی گزرا ہی نہیں جس کی زندگی میں ہمیشہ خوشحالی ہی خوشحالی نہیں ہو کبھی اسے غم لاحق نہ ہوا ہو کبھی اسے پریشانی نہ آئی ہو ایسا ممکن ہی نہیں انسان ہونے کے ناطے کبھی غم کا ماحول ہوگا کبھی پریشانی آئے گی کبھی تکلیفیں آئیں گی کبھی خوشحالی بھی آئیں گی دونوں صورتیں آئیں گی مگر ایک مومن بندے کی شان یہ ہے ایک مومن بندے کی شان یہ ہے کہ پریشانی میں بھی وہ نیکیوں کا مستحق ہوتا ہے غم میں بھی نیکیوں کا مستحق ہوتا ہے اور ساتھ ساتھ خوشحالی میں بھی نیکیوں کا مستحق ہوتا ہے خوشخبری آتی ہے خوشحالی آتی ہے رب کا شکر بجا لاتا ہے نیکیوں کا مستحق ہو جاتا ہے غم آتا ہے پریشانی آتی ہے تکلیف آتی ہے صبر کرتا ہے تو بھی رب کے دربار میں وہ نیکیوں کا مستحق ہو جاتا ہے یہ دو صورتیں آتی رہے انسان کو آری مومن کے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ دونوں صورتیں میں دونوں صورتوں میں غم کی حالت میں بھی اور خوشی کی حالت میں بھی خوشحالی میں بھی تندرستی میں بھی دونوں حالتوں میں وہ رب العالمین کے پاس اجر اور اجر کا مستحق ہو جاتا ہے حضرت گرامی انسان تکلیف اور پریشانی اگر زیادہ آتی ہوں تکلیف اور پریشانیوں میں بھی وہ مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اس بات کو خاص طور پر کئی جگہوں میں رب العالمین نے بیان فرمایا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا انسان کی زندگی اچھی گزرتی رہتی ہے کوئی سے مسئلہ نہیں ہوتا اور جب کبھی اسے تکلیف آ پہنچتی ہے پریشانی پکڑ لیتی ہے تو انسان مایوس ہو جاتا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الفصل کے اندر لا يسأل الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط جب بھی اسے پریشانی لاحق ہوتی ہے تو حد سے زیادہ مایوس ہو جاتا ہے اللہ رب العالمین نے سورہ ہود کے اندر فرمایا وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ جب انسان کو شر آ جاتا ہے تکلیف پہنچ جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے بہت زیادہ خوف مایوس بھی ہو جاتا ہے ناشکرہ بھی ہو جاتا ہے تو انسان کو جب کبھی پریشانی آتی ہے تکلیف آتی ہے تو انسان مایوس ہو جاتا ہے تکلیف کی حالت میں بھی انسان کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے پریشانی کے عالم میں بھی انسان کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ پریشانیوں کو رب کے دربار میں پیش کرنا ہے اور رب العالمین ان کی پریشانیوں کو ختم فرما دے گا حضرت یونس علیہ السلام جن کو زنون کہا گیا مچھلی والے کہا گیا یونس علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید کی کئی سورتوں میں آیا ہے حضرت یونس علیہ السلام کو لوگوں نے سمندر میں پھینک دیا اس سے بڑی مصیبت کیا ہو سکتی ہے دوستو سمندر میں پھینک دیا گیا سمندر کے اندر چلے گئے مچھلی نے ان کو نگل لیا سمندر کا اندھیرا اور پھر بادل کا اندھیرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا کیا کوئی شخص سمندر کے اندر مچھلی کے پیٹ میں کوئی شخص بچنے کی کوئی امید رکھ سکتا ہے کوئی سمجھ سکتا ہے کہ میں سمندر میں گر گیا ہوں مچھلی نے مجھے نگل لی ہے اور میں بچ جاؤں گا کوئی ممکن ہے ممکن ہی نہیں انسان مایوسی کا شکار ہو کے ہی رہے گا مگر یونس علیہ السلام جو نبی تھے اس مچھلی کے پیٹ میں بھی سمندر کے اندر بھی وہ مایوس نہ ہوئے نہ امید ہوئے نہیں بلکہ مچھلی کے پیٹ میں بھی انہوں نے اللہ رب العالمین کو پکارا لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین اور پھر اللہ رب العالمین نے یونس علیہ السلام کو نجات دی یونس علیہ السلام صحیح سلامت مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے ہر کیسی بھی پریشانی ہو کیسی بھی تکلیف ہو مایوس نہیں ہونا چاہیے نہ امید نہیں ہونا چاہیے یاد رکھیے مایوسی کے بادل کے اوٹ سے ہی روشنی کی کرن نظر آتی ہے اور وہی سے پریشانیاں چھٹ جاتی ہیں انشاءاللہ عرض گرامی انسان کبھی مایوس ہو جاتا ہے اولاد سے متعلق اولاد نہ ہو تو انسان مایوس ہو جاتا ہے ایک دو سال ہو گئے شادی ہو کے اولاد نہیں ہے انسان مایوس ہو کر رب کا دربار چھوڑ کر اللہ اچھے پکے سچے مسلمان لوگ
تب اس گڈھے کی طرح پائل ہو جاتے ہیں، درگاہوں کا چکر لگانے لگ جاتے ہیں، اور رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہو گیا۔ حاضر گرامی، کبھی نہیں یاد رکھیے، اولاد چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، بچہ ہو یا بچی ہو، اولاد اولاد صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ رب کے سوا کوئی اولاد نہیں دے سکتا، رب کے سوا کوئی اولاد نہیں دے سکتا۔ اولاد کے تعلق سے بھی قرآن مجید کے اندر بہت سارے واقعات بیان کیے گئے ہیں، لہٰذا ہمیں اولاد کے تعلق سے بھی مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت سورہ حجر کے اندر، سورت الحجر کے اندر اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا ہے، سورہ آل عمران کے اندر، اور سورہ مریم کے اندر اللہ رب العالمین نے حضرت زکریہ علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا ہے۔ 80 سال کی عمر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 80 سال سے زیادہ ہو چکی تھی، بڑھاپا پالے ہو چکا تھا، بڑھاپے کے آسان فرمایا تھے۔ حضرت زکریہ کے بارے میں قرآن کہتا ہے واشتعل رأس شیبا، ان کے بال سفید ہو چکے تھے، اس حالت میں بھی، اس لمبی عمر تک کوئی اولاد نہ ہونے کے باوجود بھی یہ دونوں نبی کبھی اولاد کی وجہ سے اللہ کے دربار میں اس سے مایوس نہ ہوئے، بلکہ فرشتوں کی جماعت آئی، اور فرشتوں کی جماعت آ کر کہنے لگی قال ابشر، فرشتوں کی جماعت نے جب خوشخبری دی تو انہوں نے کہا ابشر تمونی علی مسنی الکبر فبم تبشرون، کیا اس بڑھاپے میں مجھے اولاد کی خوشخبری دے رہے ہو؟ قال بشرناک بالحق فلا تکن من القانطین، فرشتوں نے کہا ہم صحیح اور سچ خوشخبری دے رہے ہیں، اس کے اندر کوئی جھوٹ نہیں ہے، تو آپ جو ہے مایوس نہ ہو، فلا تکن من القانطین، آپ مایوس نہ ہو۔ تو حضرت ابراہیم نے فوراً جواب دیا وَمَنْ يَقْنَطُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، مایوس کون ہوتا ہے رب کی رحمت سے؟ کہا وَمَنْ يَقْنَطُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ، رب کی رحمت سے مایوس کون ہوگا؟ مایوس تو گمراہ ہو کے، مایوس تو کافر ہو، مایوس اللہ کے دربار میں مومن نہیں ہوگا، چاہے اولاد بڑھاپے تک ہی نہ ہو۔ اللہ رب العالمین کے دربار میں دونوں نبیوں نے دعا کی رب حبلی من الصالحین، پروردگار مجھے نیک اولاد عطا فرما، رب حبلی من لدنک ذریتا طیبہ انک سمیع الدعا، پروردگار تو پاکیزہ اولاد عطا فرما۔ اور دونوں نبیوں کو اللہ رب العالمین نے نیک صالح بلکہ نبی جیسے اولاد ان کو اللہ نے عطا کیا، حضرت زکریہ کو یحییٰ کی صورت میں، اور حضرت ابراہیم کو اسماعیل اور اسحاق کی صورت میں نبی جیسے اولاد اللہ نے ان کو عطا کیا۔ اولاد سے متعلق بھی انسان جب مایوسی کا شکار ہو جائے تو ابراہیم اور زکریہ علیہ السلام کی زندگی کو دیکھنا چاہیے۔ حاضرین، اولاد کے تعلق سے انسان کبھی پریشان ہو جاتا ہے، اولاد کے تعلق سے بھی اولاد کی پریشانی کو اللہ رب العالمین نے حضرت یوسف اور حضرت کے والد حضرت یعقوب کے ذمن میں سورہ یوسف کے اندر نقل کیا ہے۔ آپ لوگ جانتے اچھی طرح حضرت یوسف چھوٹا سا بچہ، ان کے بھائیوں نے ان کو گہرے کنویں میں ڈال دیا، اور اس نیت سے کہ اسی کنویں میں مر جائے گا۔ حضرت یعقوب کو جب معلوم ہوا تو سمجھ گئے کہ یوسف کو کسی بھیڑیے نے نہیں کھایا، بلکہ انہوں نے چال چلی ہے اور اسی کا بچہ شکار ہو گیا۔ بل سولت لکم امرکم، بل سولت لکم انفسکم فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصبرون۔ وہ چہیتا بیٹا، دلارا وہ پیارا بیٹا، وہ خوبصورت سا بیٹا، جن کو ہمیشہ اپنے بند نگاہوں کے سامنے رکھتی تھی یعقوب علیہ السلام، اور ان کے پاس جب آ کے کہا گیا کہ بھیڑیوں نے کھا لیا یوسف کو، تو انہوں نے ہی کہا فصبر جمیل، صبر ہی صبر کرنا ہے، یہی بہتر ہمارا جو ہے، یہی سب سے بہتر ہمارا ہتھیار ہے، صبر کرنا ہے۔ اللہ المستعان علی ما تصبر۔ سوچ سکتے ہیں دوستو، ایک سال نہیں، دو سال نہیں، تین چار سال نہیں، 40 سال تک حضرت یعقوب نے صبر کیا، حضرت یوسف کو ڈھونڈتے تلاش کرتے رہے اور کبھی مایوس نہیں ہوئی، حالانکہ روتے روتے ان کی بینائی ختم ہو گئی، ان کی آنکھیں چلی گئی تھی، ان کی آنکھیں سفید ہو چکی تھی، آنکھیں سفید ہو گئی، بوڑھے ہو گئے، 40 سال کا عرصہ گزر چکا، اس کے باوجود وہ مایوس نہ ہوئی۔ ایک دن اپنے بیٹوں سے کہا، دیکھیے امید کی کرن دیکھیے، پریشانیوں میں بھی امید کی کرن دیکھیے، کبھی نہ امید نہ ہونا چاہیے،
فيا بني اذهب فتحسسوا من يوسف واخيه انه ولا تيأس من روح الله انه لا ييأس من روح الله الا القوم الكافرون. الله دائما بكم جا کے ذرا تلاش کرو یوسف کو اور اس کے بھائی بنیامین کو جا کے کھولو تلاش کرو ولا تیأس من روح الله اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا اور یاد رکھو اللہ کی رحمت سے مایوس کون ہوتا ہے کافر ہوتا ہے مشرک ہوتا ہے ہم تو ایمان والے ہیں اللہ کی رحمت سے کیسے مایوس ہو سکتے ہیں اور لوگوں نے دیکھا دنیا میں دیکھا وہ یوسف جو 40 سال پہلے پہنچ چکے تھے 40 سال پہلے پہنچ چکے تھے ایک بادشاہ کی شکل میں مصر کی بادشاہ کی شکل میں حضرت یعقوب نے یوسف سے ملاقات کی. یہ ہے کبھی انسان پریشانی سے مایوس نہ ہو کبھی پریشانی سے مایوس نہ ہو ہمیشہ انسان کو امید رکھنا چاہیے. حضرت گرامی انسان مایوس ہوتا ہے کام ساری کی وجہ سے آسانی آ گئی ہے جیسے میں نے ابھی کہا خاص طور پر کسان بھائی جو زراعت کرتے ہیں ایک سال دو سال اگر لگاتار بارش نہ ہو تو ان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے پریشان ہو جاتے ہیں سب کچھ زندگی کا دار و مدار انحصار اسی پر ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا نہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے نا امید نہیں ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین نے سورۃ الشورا کے اندر فرمایا وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ وہی ذات ہے اللہ رب العالمین کی ذات کہ انسان کے مایوس اور نا امید ہونے کے بعد اپنے رحمت کی بارش کو نازل فرماتا ہے وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ اور اپنے رحمت کو پھیلا دیتا ہے. وہ سوکھی زمین وہ خشک زمین وہ تباہ شدہ فصلیں وہ کھیتی باڑیاں سب کے سب جو سوکھ چکی تھی دیکھتے ہی دیکھتے باران رحمت کے بعد لہلہا اٹھتی ہے سب وہ شادابی آ جاتی ہے اور انسان جو کل مایوس ہو چکا تھا پھر سے اسے ایک بار آس اور امید جاگ اٹھتی ہے. رب العالمین کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. انسان کی مایوسی کی صورت یہ بھی ہے کہ لگاتار بیماریاں آنے کی وجہ سے انسان مایوس ہو جاتا ہے انسان ہے مایوس ہو جاتا ہے. حاضرین بیماریاں بھی اللہ کے اذن سے آتی ہیں اور بیماریاں ختم بھی اللہ کے حکم سے ہوتی ہیں. بیماریاں اللہ کے حکم سے آتی ہیں اللہ کے اذن سے ختم ہوتی ہے. اس وجہ سے انسان کو پختہ یقین رکھنا چاہیے کہ بیماری کیسی کیوں نہ ہو کتنی بڑی کیوں نہ ہو بیماری آئی ہے تو شفا بھی ہے علاج بھی ہے اللہ نے بیماری کا علاج بھی بھیجا ہے. بیمار انسان کو دیکھنا چاہیے. بہت بڑے نبی ایوب علیہ السلام کی زندگی کو ایوب آج ہم تھوڑی سی بیماری سے پریشان ہو جاتے ہیں ایک دو چار دس دن کی بیماری سے پریشان ہو جاتے ہیں مہینے دو مہینے کی بیماری سے پریشان ہو جاتے ہیں وہ اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام کے بارے میں پڑھیے ایک دو دن نہیں ایک دو سال نہیں پورے 18 سال بلکہ اس سے زائد 18 سال سے زائد وہ بیمار رہے اور بیماری بھی کیسی ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جو ڈیمیج نہ ہوا پورا جسم سر کا پاؤں سر سے لے کر پاؤں تک پورا جسم ان کا زخم ہو چکا تھا پورا جسم ان کا گھاؤ ہو چکا تھا پورے بدن میں زخم تھا سوائے زبان اور دل کا دل کے کوئی حصہ سے بھی سلامت نہیں تھا. 18 سال انہوں نے اپنی زبان سے کبھی حرف شکایت نہیں کیا کبھی انہوں نے کہا اللہ مجھے بیماری دے دیا اللہ کتنی بڑی بیماری تھی ہمیں بہت پریشان ہے یہ لفظ بھی انہوں نے اپنی زبان سے ادا نہیں کیا کوئی شکایت کا لفظ نہیں سب کچھ تباہ ہو گئے گھر بار بیویاں بچے سب تباہ ہو گئے سب بال متا کچھ باقی نہ رہا گاؤں والوں نے ان کو بستی سے نکال کر کوڑا کر کر پھینکنے کی جگہ جس ہم لوگ گھوم کرتے وہاں ایک نبی قوم نے ایسا سوچی مگر اس عادت میں بھی مایوس نہ ہوگی اور اللہ رب العالمین سے انہوں نے دعا کیا اللہ اکبر کیا دعا کیا وہ ایوب علیہ السلام تھا انی وسن الدر وانت ارحم الراحمین فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا
اور رب کو پکارنے کے لیے لمبی چوڑی دعا کی ضرورت نہیں ہے، خالص نیت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کے عزم و ارادے کے ساتھ اگر دو لفظ کے ذریعے سے بھی رب کو پکارا جائے تو رب العالمین 18 سال کی مصیبت کو ختم فرما دیتا ہے۔ مجھے تکلیف ہے، مجھے تکلیف پہنچی ہوئی ہے، اور انت ارحم الراحمین، اور رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا تو، سب سے زیادہ رحم کرنے والا تو ہے۔ یہ جو لفظ انہوں نے کہا، رب العالمین نے فرمایا فاستجبنا له، ہم نے ان کی دعا کو سن لیا، فکشفنا ما به من ضر، جو کچھ تکلیف تھی، جو کچھ پریشانیاں تھی، سب پریشانیوں کو ہم نے اسے ہٹا دیا۔ صحت بھی آئی، دولت بھی آئی، بیویاں بھی آئی، بچے بھی۔ اللہ اکبر، انسان کو بیماری کو جیسے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر اور اخبار، خاص طور پر کسی کے لیے نہیں، آج کا جو رواج ہے، مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ملک کی حالات کی وجہ سے انسان کو کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ملک کی حالات ناموافق ہے، نازک حالت ہے، کلمہ بول مسلمانوں کے لیے حالت انتہائی ناگفتہ میں، مختلف ذرائع سے، مختلف قوانین سے، کبھی سی اے کے نام سے، کبھی ایم ایل سی کے نام سے، کبھی مونٹی کے ذریعے سے کلمہ پڑھنے والوں کے لیے زمین تنگ ہو رہی ہے، انسان پریشان ہو جاتا ہے، ہر جگہ دشمن نظر آتا ہے، کبھی بھی کوئی بھی کہیں بھی کوئی حادثہ ہو سکتا ہے۔ ان حالات میں بھی ایک مومن کو، ایک واحد مومن کو، ایک مسلمان کو رب کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ دوستو، آپ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو دیکھیں، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو تھوڑا ٹٹولیے اور بنی اسرائیل کو دیکھیے۔ بنی اسرائیل کا جو ظلم ہوا، وہ ظلم تو ہم پر نہیں ہوا، بنی اسرائیل کو غلام بنا لیا گیا، بنی اسرائیل کے سارے لڑکے بچے، جتنے مرد بچے پیدا ہوئے، سبوں کو قتل کر دیا گیا۔ سال ہا سال تک سارے حقوق ان کے چھین لیے گئے، اس کے باوجود اللہ کی رحمت سے کبھی موسیٰ علیہ السلام تو سلام ان کو مایوس نہیں کیا۔ اگر رب العالمین نے ان کے لیے راستہ کھولا، ظالموں کو اللہ نے ختم کر دیا، اور جو مظلوم تھے اللہ رب العالمین نے ان کو نجات دی، ان کو راحت دی۔ حضرت نوح علیہ السلام تو سلام کا وقت اللہ نے قرآن کا بدلا، ہم مایوس ہو جاتے، مایوس ہو جاتے۔ حضرت نوح علیہ السلام تو سلام، حضرت نوح علیہ السلام تو سلام اپنے قوم کے پاس ایک سال دو سال نہیں، سارے 900 سال تک رکے رہے، دعوت کے دعوت کا کام کرتے رہے، بستی والوں نے ستایا، تکلیفیں دی، ان کو چھوٹا تھا، ان کو بستی سے نکالنے کی دھمکی دی، قتل کرنے کی بات کہی، پتھروں سے مارنے کی بات کہی، ہر نبی کے ساتھ ہی ہوا، مگر وہ کبھی مایوس نہ ہوئے، اللہ رب العالمین کی ذات سے، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہوئے۔ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کو ذرا دیکھیے، خاص طور پر شب ابی طالب کے اندر جو 3 سال مکہ کے مشرکین اور کفار نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں کا بائیکاٹ کیا تھا، 3 سال تک بائیکاٹ کیے رہے، 3 سال تک ان سے بات چیت نہیں، 3 سال تک ان کے ساتھ کوئی تجارت نہیں، 3 سال تک ان کے ساتھ کوئی معاملات نہیں، 3 سال تک ان کے ساتھ کوئی لین دین نہیں، ہر طرح سے ان کو محصور کر کے شب ابی طالب ابی طالب کی گھاٹی میں ان کو بند کر کے چاروں طرف سے ان کو بند کر دیا گیا، چاروں طرف سے ان کا بائیکاٹ کیا گیا، یہاں تک کہ بھوکا پیاس کی تڑپ کی وجہ سے رات کے وقت میں دیکھے بغیر گندی چیزیں بھی کھا لیتے تھے، درخت کے پتے کھا لیتے تھے۔ 3 سال میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مایوس نہیں ہوئے، جب کبھی ان حالات میں بھی آپ کو موتا ملا، کفار اور مشرکین کو سمجھاتے رہے۔ ایک مسلمان کبھی حالات کے ناموافق ہونے کی وجہ سے، حالات کے ناموافق ہونے کی وجہ سے نا امید نہیں ہوتا۔ حاضر گرامی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ذرا یاد کیجیے، امام الواحدین جن کو ہم کہتے ہیں، حضرت ابراہیم اور ان کے بھتیجے حضرت لوط کے علاوہ کون مسلمان تھے، کون مسلمان تھے؟ سب کے سب باپ سے لے کر سب کے سب دشمن تھے، باپ گھر میں بھی دشمن، اور ان کا اور وقت کا بعد
بات چاہے وہ ہمیں دشمن بن بیٹھا ہے اور لوگوں نے آگ میں ڈال دیا, لوگوں نے آگ میں ڈال دیا اور اس آگ میں جاتے ہوئے بھی انہوں نے حسبی اللہ لا الہ الا اللہ وہاں پر کبھی حالات سے نا امید نہ ہونا, اللہ رب العالمین حالات کو بلٹاتے ہیں اور حالات ہمارے موافق ہوتے ہیں تو انسان کو کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. حاضر گرامی نا امید کیوں نہیں ہونا چاہیے, مایوس کیوں نہ ہونا چاہیے, مایوسی کفر ہے, مایوسی کفر ہے, نا امیدی کفر ہے. نا امیدی ایک مومن کی صفت نہیں, اللہ کی ذات اور اللہ کی رحمت سے امید کرنا ایک مومن کی صفت ہے. اور پھر جو نا امید ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے, گویا کہ اللہ کا وہ اللہ کے ساتھ بے ادبی کرتا ہے, اللہ کے ساتھ بدگمانی رکھتا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھ پر رحم نہیں فرماتا, اللہ رب العالمین کی ذات سے وہ جو ہے نا امید ہو کر گویا کہ اللہ کی ذات کے ساتھ وہ بدگمانی کرتا ہے اور اللہ کے ساتھ سے بے ادبی کرتا ہے. مایوسی کیوں ہو, مایوس انسان کیوں ہوتے, مایوسی کا سبب کیا؟ پہلا سبب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات سے نا امید ہے, رحم الرحیم کی ذات سے رب العالمین کی ذات کی پہچان ہوگی جس پر ہمارا ایمان ہے, اس کی ذات پر کی ذات کی پہچان ہوتی تو کبھی انسان نا امید نہ ہوتا. اسی طرح تقدیر پر ایمان کمزور ہونے کی وجہ سے, قضاء قدر پر ایمان کمزور ہونے کی وجہ سے انسان مایوس ہو جاتا ہے. اور ایمان کی قسم تقدیر پر ایمان بھی ضروری ہے, تقدیر پر ایمان مضبوط ہو تو بہت سارے مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں اس وجہ سے تقدیر پر ایمان کو مضبوط کرنے کی وجہ سے. اسی طرح انسان مایوس کیوں ہوتا, کبھی کبھی ایسے لوگوں کے ساتھ ان کے جو ساتھی ہوتے ہیں, دوست احباب ہوتے ہیں, سب ان کو نا مایوس کر دیتے ہیں, نا امید کر دیتے ہیں, تو ایسے دوست کی دوستی سے بھی ہم کو الگ رکھنا چاہیے, الگ رکھنا چاہیے. حاضر گرامی آخری بار, جب کبھی مایوسی کا آدم ہو, نا امیدی ہو جائے کسی بھی وجہ سے, تو کچھ باتیں یاد رکھنا. سب سے پہلے اپنے ایمان کو اللہ کی ذات پر ایمان کو مضبوط کرنا, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. جب کبھی ایمان مضبوط ہو جائے تو آسمان اور زمین کے بند کر کے دروازے اللہ کھول دیتے ہیں. اسی طرح اللہ کے جو نام ہیں, اسماء و صفات ہیں, اچھے اچھے نام, اللہ اکبر, کبھی ناموں کو معنی کے ساتھ پڑھنا. اللہ کے جو اچھے اچھے نام ہیں ان ناموں کو پڑھیے, ان پر ایمان کو مضبوط کیجیے, کبھی انسان مایوس نہیں ہوگا, کبھی انسان نا امید نہ ہوگا. اسی طرح ایمان بالقدر تقدیر پر ایمان کو مضبوط کیجیے, مایوسی ختم ہو جائے گی. اللہ کی ذات سے بدگمان نہ ہو بلکہ اللہ کی ذات پر ہمیشہ اچھا گمان رکھے. اللہ کی ذات سے بندہ جیسا گمان رکھتا ہے اللہ اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتا ہے. اسی طرح پریشانیوں میں صبر, اس کی وجہ سے نا امیدی ختم ہو جاتی ہے. کثرت استغفار, خوب خوب استغفار کریں, استغفر اللہ واتوب الیہ, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. استغفار کثرت سے کیجیے, انشاءاللہ نا امیدی کے بعد اچھا جائیں گے. اسی طرح کثرت دعا کیجیے, جیسے ابراہیم آگ میں جاتے ہوئے دعا کیے, حضرت یونس مچھلی کے پیٹ میں دعا کیجیے. دعا کثرت سے کیجیے, انشاءاللہ نا امیدی ختم ہو جائیں گے. اور نا امیدی جب کبھی آتی ہے تو اللہ پر توکل کو مضبوط کیجیے, ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبه, جو اللہ پر توکل کو مضبوط کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. آخری بات تقوی اختیار کیجیے, گناہوں سے بچ کر نیکی کے راستے میں اپنے آپ کو چلائیے, انشاءاللہ مایوسی ختم ہو جائے گی. ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حيث لا يحتسب, اللہ سے جو ڈرتا ہے تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ کھول دیتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو اللہ کی ذات سے امید رکھ کر مایوس نہ ہو کر اللہ کی ذات سے امید, اللہ کی رحمت سے امید کے ساتھ اللہ ہم کو اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کچھ بھی مایوسی کے بادل ہیں اللہ رب العالمین ان بادلوں کو, ان مایوسیوں کو ختم فرمائے. اللہ رب العالمین کیا جائے مسلمانوں پر مہربانی کا معاملہ فرمائے. اللہ رب العالمین ہم پر جو بھی مصیبتیں, جو بھی مسلمان مصیبتوں سے گرا ہوا تھا ان کی مصیبتوں کو دور فرمائے, پریشانی کو دور فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين, بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بما فيه من الاجر والذكر الحكيم, انه تعالى جواد كريم مليك الرؤوف الرحيم.